علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ الحمد للہ غافر الذنب وقابل التوب شدید العقاب، ذی الطول لا الہ الا هو الیہ المصیر، واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ ولا ند لہ لا شریک لہ ولا ند لہ ولا معین، واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ النبی الکریم، اللہم صل علی محمد النبی الأمی وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم۔ آج آپ کے گجرانوالہ میں عظمت صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کانفرنس میں ایک مرتبہ پھر حاضری کا موقع ملا ہے۔ علماء اکرام آپ حضرات کے سامنے بڑے جوش اور ولولے کا مظاہرہ کر رہے تھے، جو کہ عین قرآن و سنت کے مطابق تھا۔ میرے بعد بھی ہماری جماعت کے بڑے علماء، خطباء، واعظین موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق عملی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ عظمت صحابہ کے حوالے سے بڑی زبردست گفتگو آپ حضرات نے سنی۔ میں انتظامیہ سے یہ کہہ رہا تھا، ہمارے پنجاب کا مزاج کچھ اور ہے، ہم کراچی والے شاید آپ کے مزاج تک نہیں پہنچ پائیں گے، تو مجھے پہلے وقت دے دیا جائے، لیکن شاید ہر خطیب کی خواہش ہوتی ہے کہ جی مجھے نمبر دیں تاکہ میں جلد سے جلد اپنی ڈیوٹی نبھانے کے بعد اپنی منزل پہ پہنچ جاؤں۔ اللہ تعالیٰ سے پھر ایک مرتبہ میں دعا کروں گا کہ ہم جو کچھ بیان کریں اور آپ حضرات جو کچھ سنیں، اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ تقریباً ابھی 1 اور 1:15 کے درمیانی ٹائم ہے، شاید یہ ہمارا جلسہ 3 ساڑھے 3 بجے تک جائے گا۔ انشاءاللہ تعالی
फजर की नमाज कौन कौन पढ़ेगा? सूरज निकलने के बाद कौन कौन पढ़ेगा? बस एक ही बंदे की आवाज़ आई है, कोई भी नहीं। आप पढ़ेंगे फजर की नमाज इंशाअल्लाह। आप हजरात अगर फजर की नमाज बाजमात अदा करेंगे, वक्त पे करेंगे, तो आपका जलसा, आपका आना सुनना सुनाना कबूल है, वगरना हमारा यहाँ पर हाजिर होना किसी काम का नहीं है। ये जलसे, ये कॉन्फ्रेंस, ये तमाम इजलास उसी सूरत में करामत साबित होंगे कि जब हम अपने आप को अमली मैदान में उतारें। अमल है तो सब कुछ, वगरना कुछ भी नहीं। सहाबा इकराम की इज़्ज़त, उनकी अज़मत, उनका वक़ार और उनका मकाम आप हजरात ने सुना। सहाबा, ये सहाबी की जमा है, और सहाबा उन्हें कहा जाता है कि जो ईमान की हालत में मेरे और आपके महबूब कायनात के इमाम जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करें, आपका दीदार करें। और ये बात भी बड़ी वाज़ेह है कि दुनिया में, कायनात में दो मकाम और दो एजाज़ ऐसे हैं कि जो किसी मेहनत और कोशिश के नतीजे में नहीं मिलते, बल्कि ये वो दोनों एजाज़ जिनसे अल्लाह राज़ी होता है, अल्लाह उन्हें अता फरमाता है। पहला एजाज़ नबूवत और रिसालत है, और दूसरा मकाम सहाबियत का है। अल्लाह ताला जिनसे राज़ी होता है, ये दोनों मकाम रब्बुल आलमीन उनको अता फरमाता है। और दुनिया में जितने भी काम हैं, हाफिज़ कुरान जो है वो अपनी मेहनत से बनता है, हाफिज़ुल हदीस अपनी मेहनत से बनता है, इमाम, खतीब, जो दुनिया में जितने भी मकाम है, जितनी भी मसनदें हैं, उन पर आने के लिए इंसान को मेहनत करनी पड़ती है। लेकिन नबुव्वत और सहाबियत ऐसे मकाम है कि जिसके लिए मेहनत नहीं, बल्कि जिनसे रब राज़ी होता है उनको अल्लाह अता फरमाता है। यकीनी तौर पे प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलाम कि सहाबी अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है। आपने मुझसे पहले ये रिवायत कई मर्तबा सुनी है और आज की कॉन्फ्रेंस में भी सुन चुकी है कि अल्लाह जिनको पसंद करता है, जिनसे अल्लाह मोहब्बत करता है, अल्लाह उन्हीं को चुनता है इस मकाम के लिए। जैसा कि वो इन्नल्लाह नज़र फ़ी क़ुलूबिल इबाद फ़वजद क़ल्ब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ने दुनिया के इबाद के, इंसानों के दिलों में नज़र डाली। सबसे बेहतरीन दिल अगर किसी का पाया तो वो मोहम्मद अलैहिस्सलाम का दिल अल्लाह ने पाया। अल्लाह ने अपने नबी को अपने लिए चुन लिया। फस्तफ़ाहु लिनफ़्सी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने नबी मोहम्मद अलैहिस्सलाम को अपने नफ्स और अपने लिए रब्बुल आलमीन ने चुन लिया, और रब्बुल आलमीन ने मोहम्मद अलैहिस्सलाम को नबुव्वत और रिसालत के मनसब पर फाइज कर दिया। फिर अल्लाह ने दिलों को देखा, नजर डाली, जांचा, परखा। उसके बाद नबी अलैहिस्सलाम के चुनाव और अल्लाह के रसूल के इंतखाब के बाद
اگر کسی کے دل نظر آئے تو وہ اصحاب محمد کے دل بہترین نظر آئے۔ اللہ نے ان پوری جماعت کو جو 1,00,000 سے زیادہ پر مشتمل ہے، اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کے لیے ان تمام کے تمام صحابہ کا انتخاب کیا اور ان کو چن لیا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین بڑا مقام رکھتے ہیں، رب العالمین نے انہیں بڑی حیثیتوں سے نوازا ہے۔ جس طرح رب العالمین اپنے نبی کی شان میں، اپنے نبی کے مقام میں، اپنی نبی کی رفعت میں اور اپنے نبی کی مرتبت میں گستاخی کو برداشت نہیں کرتا، اسی طرح رب العالمین اپنے نبی کے صحابہ کی گستاخی کو بھی برداشت نہیں کرتا۔ قرآن پڑھ کے دیکھ لیجیے کہ جہاں رب العالمین نے قرآن کے اندر ان لوگوں کے تذکرے کیے ہیں کہ جنہوں نے کائنات کے امام محمد علیہ السلام کی شان میں گستاخیاں کی تھی، اللہ رب العالمین نے ان گستاخوں کا جواب جو ہے وہ قرآن میں دیا، ان ظالموں کا جواب جو ہے وہ قرآن میں دیا۔ وہاں پر جن لوگوں نے نبی علیہ السلام کے دور میں صحابہ کرام کی گستاخیاں کی، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی شان میں توہین کی ہے، جنہوں نے صحابہ کرام پر تبرہ کیا، اللہ رب العالمین نے ان ظالموں، ان منافقین، ان کافروں اور ان یہودیوں کا جواب جو ہے آسمانوں سے اللہ اکبر قرآن میں دیا۔ نبی کی شان میں گستاخی کرنے والوں نے کیا کہا تھا؟ پیارے پیغمبر کی کئی مرتبہ گستاخی کی گئی۔ کسی نے کہا کہ تبا لک یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن کیا اللہ نے نبی کی اس توہین کو برداشت کیا؟ نبی کا تحمل تھا، نبی میں بردباری تھی، نبی علیہ السلام کا حلم تھا، کائنات کے امام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق تھا کہ ان ظالموں کا جواب، ان ظالموں کی زبان میں نبی علیہ السلام نے نہیں دیا، لیکن اللہ اکبر، اللہ کی رحمت جوش میں آتی ہے، آسمانوں سے رب العالمین ان ظالموں کا جواب دیتا ہے کہ میرے نبی کی شان میں گستاخی کرنے والوں، فرمایا تبا لک، وہ ظالم کائنات کے امام کے بارے میں کہتا ہے، اے محمد علیہ السلام، تبا لک یا محمد، اللہ کے نبی علیہ السلام کے بارے میں آپ کی شان میں گستاخی کے جملے ادا کرتا گئے، رب العالمین کی رحمت آسمانوں پہ جوش میں آتی گئے، میرے نبی کی گستاخی کرنے والے، اے ظالم، اے اللہ کے دشمن، اے نبی کے دشمن، تو میرے نبی کی شان میں گستاخی کر رہا ہے۔ رب العالمین فرماتا گئے، تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنی عنہ مالہ وما کسب سیصلی نارا ذات لہب وامرأتہ حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد۔ یہ نبی کی شان میں گستاخی کر رہا تھا، رب العالمین نے فرمایا یہ ہلاکت میرے نبی محمد علیہ السلام کے بارے میں نہیں ہے، بلکہ میرے نبی کو اللہ اکبر ہلاک کہنے والے، میرے نبی کی شان میں گستاخی کرنے والے، رب نے کہا تو ہلاک ہو جائے گا، تو برباد ہو جائے گا، اللہ اکبر، تیری نسلیں جو ہے وہ ختم ہو جائیں گی۔ دنیا والوں نے کائنات کے امام کی شان میں جب گستاخیاں کی، نبی علیہ السلام کو لوگوں نے کہا یہ کاہن ہے، یہ جادوگر ہے، اللہ اکبر، یہ جادوگر ہے، یہ شاعر ہے۔ رب نے آسمانوں سے اپنے نبی کے بارے میں، آپ کی عزت اور عظمت کے بارے میں رب العالمین نے قرآن نازل کر دیا۔ ظالموں، تم میرے نبی کی شان میں گستاخی کرتے ہوئے میرے نبی کو کاہن کہتے
ہو، میرے نبی کو جادوگر کہتے ہو، میرے نبی کو اللہ اکبر شاعر کہتے ہو، رب العالمین کہتا ہے وما هو بقول شاعر وما هو بقول کاہن قلیلا ما تؤمنون ولا بقول کاہن قلیلا ما تؤمنون تنزیل من رب العالمین۔ میرے نبی نہ تو کاہن ہے، میرے نبی نہ تو جادوگر ہے، یہ کیا سناتے ہیں، کیا گنگناتے ہیں کہ اللہ اکبر ایسا کلام پڑھتے ہیں، وہ کلام لوگوں کے دلوں میں اثر کرتا جاتا ہے۔ رب نے کہا تنزیل من رب العالمین۔ دنیا والوں نے میرے نبی محمد علیہ السلام کے بارے میں کہا یہ محمد علیہ السلام معاذ اللہ مجنون ہو چکے گئے، یہ دیوانے گئے، لیکن رب العالمین نے اپنے نبی کی شان میں گستاخی کو برداشت نہیں کیا۔ ان ظالموں کا جواب قرآن میں رب العزت نے نازل دنیا میں نازل کر دیا۔ قرآن کہتا ہے نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وان لک لاجرا غیر ممنون وانک لعلی خلق عظیم۔ ان ظالموں نے اللہ اکبر نبی کی شان میں گستاخی کرتے ہوئے نبی کو کہا یہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ تم بریدہ ہے، یہ بے نسل ہے، اللہ کے نبی کے بیٹے کا انتقال ہوا۔ لوگوں نے کہا نسل معاملات جو ہے وہ اولادوں میں منتقل ہوتی ہے، اولادوں سے چلتی ہے۔ محمد علیہ السلام کی کوئی نرینہ اولاد نہیں ہے، تھی بھی تو وہ دنیا چھوڑ کر چلی گئی۔ جب تک یہ محمد دنیا میں ہے اس وقت تک ان کا دین رہے گا، ان کی سیرت رہے گی۔ اللہ اکبر جو یہ اصول اور قانون بتا رکھے گئے اس محمد کی زندگی تک وہ سب کچھ رہے گا۔ اس محمد علیہ السلام کے دنیا سے جانے کے بعد دین بھی ان کا دین بھی انہی کے ساتھ چل جائے گا۔ معاذ اللہ یہ دن بریدہ ہے، یہ بے نسل ہے۔ رب العالمین کو یہ بات بھی پسند نہیں آئی کہ یہ ظالم میرے نبی کی شان میں گستاخی کر رہے گئے۔ رب نے قرآن دل کر دیا، رب کہتا ہے اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ اے دنیا والوں، اے ظالموں، میرے نبی کی شان میں گستاخی کرنے والوں، میرے نبی کو دن بریدہ کہنے والوں، میرے نبی کو بے نسل کہنے والوں، اللہ اکبر میرا نبی دن بریدہ نہیں، میرے نبی بے نسل نہیں ہے، بلکہ ان شانئک هو الابتر۔ اے نبی آپ کو دن بریدہ بے نسل کہنے والوں کا میں نام و نشان ختم کر دوں گا، ان کی نسلوں کو میں تباہ و برباد کر دوں گا۔ جس طرح دنیا میں نبی کی شان میں گستاخیاں کی گئی، اسی طرح صحابہ کی شان میں بھی گستاخیاں کی گئی۔ رب کی طرف سے دنیا والوں کو اللہ اکبر یہ آرڈر ہوا، دنیا والوں میں یہ اعلان کیا گیا، دنیا والوں میں اللہ نے یہ اعلان کیا کہ ایمان لاؤ، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ، اس طرح ایمان لے کر آؤ جس طرح میرے نبی کے صحابہ ایمان لے کر آئے گئے۔ اللہ کہتا ہے میں ضمانت دیتا ہوں تم ہدایت کے اعلیٰ منصبوں پر فائز کر دیے جاؤ گے۔ رب کی طرف سے اعلان کیا گیا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ۔ رب العالمین نے اعلان کیا اے دنیا والو، اس طرح جس طرح میرے
نبی کے صحابہ ایمان لے کر آئے گئے. آمن الناس. اس آیت میں الف لام کے ساتھ رب العالمین نے فرمایا الناس. علماء بیٹھے گئے, تمام مفسرین نے الناس سے مراد صحابہ کی جماعت لی گئے. رب نے بھی صحابہ کی مراد صحابہ کا ہی اعلان کیا گئے. اس طرح ایمان لاؤ جس طرح میرے نبی کے صحابہ ایمان لائے گئے. تو دنیا والوں نے, منافقین نے, اللہ کے دشمنوں نے یہ کہا اللہ اکبر, اس طرح ایمان لائے جس طرح یہ بے وقوف ایمان لائے گئے. رب العالمین نے قرآن میں اس گستاخی کو بھی برداشت نہیں کیا. رب نے قرآن نازل کر دیا اور میرے نبی کے صحابہ کو, اے میرے نبی ظالموں, میرے نبی کے صحابہ کو, میرے نبی کے صحابہ کی شان میں گستاخی کرنے والوں, میرے نبی کے صحابہ کو, میرے نبی کے صحابہ کو بے وقوف کہنے والوں, نبی کے صحابہ بے وقوف نہیں بلکہ تم بے وقوف ہو. اللہ نے ان ظالموں کو بے وقوف قرار دیا جو نبی کے صحابہ کو بے وقوف کہہ رہے تھے. قرآن پڑھتے جائیں. ایک موقع پر اللہ اکبر صحابہ میں ایک انصاری گئے, ایک مہاجر صحابی گئے. دونوں میں آپس میں کوئی کسی بات پر تنازع ہو گیا. بات کو سمیٹتا ہوں آگے چل رہا ہوں. تنازع جب ان کا بڑھنے لگا تو عبداللہ بن ابی جو منافقین کا سردار گئے, اللہ اکبر, مسلمانوں کی صف میں آ کے دراڑیں ڈالنے کی کوششیں کر رہا ہے. جب اس نے مہاجر اور انصاری صحابیوں کو لڑتے ہوئے تنازع کرتے ہوئے دیکھا تو کہنے لگا اے انصار لوگو, اے انصاریو, تم نے ان مہاجرین کو جگہ دی, ان مہاجرین کو مسکن دیا, ان مہاجرین کو تم نے مدینہ میں ٹھکانہ دیا ہے. اللہ اکبر, دیکھو یہ تم پہ زور آور ہونے کی کوششیں کر رہے گے. اور ساتھ ہی عبداللہ بن ابی کہتا ہے اللہ اکبر, آج ہم یہاں موجود گئے لیکن ہم جب مدینہ جائیں گے یقولون لئن رجعنا الى المدینة ليخرجن الاعز منها الاذل وللہ العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. عبداللہ بن ابی کہنے لگا ہم جب مدینہ میں لوٹیں گے اللہ اکبر, ہم عزت دار ان ذلیلوں کو معاذ اللہ مہاجرین صحابہ کو مدینہ سے نکال دیں گے. اللہ کی رحمت پھر آسمانوں پہ جوش میں آتی ہے. اللہ قرآن بنا کر پیارے پیغمبر علیہ السلام پر نازل کرتا ہے. بات اللہ کے نبی تک پہنچ جاتی ہے. عبداللہ بن ابی سے اللہ کے رسول سوال کرتے ہیں. زید بن ارقم کے کانوں میں آواز پڑ گئی. اس ظالم نے, عبداللہ بن ابی نے مہاجرین صحابہ کو یہ کہا کہ معاذ اللہ یہ ذلیل ہے, ان کے مقابلے پر ہم اہل مدینہ اللہ اکبر باعزت ہے. زید بن ارقم نے اللہ کے نبی کی خدمت میں جا کے یہ بات عرض کر دی. اللہ کے رسول نے عبداللہ بن ابی سے سوال کیا, اے عبداللہ تم نے میرے صحابہ کو مہاجرین کو ذلیل کہا گئے. وہ کہنے لگا اے محمد علیہ السلام, میں نے انہیں ذلیل نہیں کہا, جھوٹ بولا جا رہا ہے, مجھ پر بہتان اور الزام لگایا جا رہا ہے. اس پہ جھوٹ کو بھی آسمانوں سے رب العالمین دیکھ بھی رہا تھا, سن بھی رہا تھا. آسمان سے اللہ نے قرآن کو نازل کر دیا. یقولون لئن رجعنا الى المدینہ لیخرجن الاعز منها الاذل وللہ العزة ولرسوله وللمؤمنین. عبداللہ بن ابی نے ذلیل کس کو کہا تھا؟ ان صحابہ کو معاذ اللہ کہا تھا.
رب العالمین نے فرمایا عزت تو اللہ کے لیے گئے، اللہ اکبر، عزت تو نبی مکرم علیہ السلام کے لیے گئے، اور اللہ کی طرف سے باعزت لوگوں نے قرار دیا گیا۔ اللہ اکبر، جنہوں نے اللہ پر ایمان لائے، نبی پر ایمان لائے، مومنین سے مراد نبی کے صحابہ گئے، مہاجرین صحابہ گئے، انصار صحابہ گئے۔ اللہ اکبر، کتنی مرتبہ ان منافقین نے نبی مکرم کے صحابہ کی گستاخیاں کی۔ اللہ کے رسول کے صحابی گئے، اللہ کے نبی نے فرمایا اے میرے صحابہ، اپنی زکاتیں، اپنے صدقات، اپنے خیرات لے کر آؤ، یہاں ہمیں ضرورت ہے۔ صحابہ نے اپنے صدقے اللہ کے رسول کی خدمت میں جمع کرنا شروع کر دیے، اللہ کے رسول کے پاس اللہ اکبر جمع کرانا شروع کر دیا۔ ابو عقیل صحابی گئے، غریب صحابی گئے، ادنا سا نہیں، اللہ اکبر، انتہائی مال و دولت کے حوالے سے کمزور صحابی گئے، آدھا سا، نصف سا، کلو، سوا کلو اللہ کے نبی کے سامنے گندم، اناج، کھجوریں، یہ چیزیں اللہ کے رسول کی خدمت میں پیش کر دی۔ یہاں منافقین پھر سرگرم ہو گئے، اس صحابی کی 1 کلو، سوا کلو اللہ کے راستے میں پیش کرنے والے صحابہ، یہ تو رب جانتا ہے اللہ کے نبی کا صحابہ اتنا مقام رکھتے ہیں، کائنات کے امام فرماتے ہیں میرے صحابہ چند مٹھیاں گندم کی اللہ کے راستے میں دے دیں، اور نبی کے صحابہ کے بعد میں آنے والے احد پہاڑ کے برابر سونا چاندی بھی اللہ کے راستے میں خرچ کر دے۔ اللہ اکبر، چند مٹھیاں گندم اور جو صحابہ نے دیا گئے، خدا کی قسم زمین و آسمان بھر کے بھی بعد والے ساری دنیا کے خزانے بھی اللہ کے راستے میں خرچ کر دے تو صحابہ کی 1-2 مٹھی کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ رب نے مقام دیا ہے، رب نے عزت صحابہ کرام کو دی ہے۔ ابو عقیل نصف سا، 1 کلو، سوا کلو، 1.5 کلو جو ہے اللہ کے رسول علیہ السلام کی خدمت میں لے کر آتا ہے۔ منافقین نے دیکھا، مذاق اڑانا شروع کر دیا، اور وہ یہ بات کہتے ہیں منافقین کہ ان اللہ لغنی عن صدقۃ ھذا۔ اللہ اکبر، اے ابو عقیل، تو نے جو معمولی سی چند مٹھیاں اللہ اکبر کلو، سوا کلو اللہ کے راستے میں دیا ہے، اللہ تیرے صدقے سے بے پرواہ ہے، اللہ کو تیرے یہ معمولی سے اللہ اکبر صدقے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک صحابی بہت سامان لے کر آیا، اللہ کے نبی علیہ السلام کا صحابی دل کھول کے لے کر آتا ہے، وہ دیکھنے والا ظالم، وہ دیکھنے والے منافقین پھر یہ بات کرتے ہیں یہ تو ریاکار ہے، اللہ اکبر، نمود و نمائش کرنے والے ہیں۔ اللہ کی رحمت پھر آسمانوں پہ جوش میں آتی ہے، اللہ پھر رب العالمین جبریل امین کے ذریعے محمد علیہ السلام پر قرآن نازل کر دیتا گئے۔ قرآن میں رب العالمین نے کیا فرمایا؟ الذین یلمزون المتطوعین من المؤمنین فی الصدقات۔ یہ میرے نبی کے صحابہ، مومنین، یہ مہاجرین، یہ انصار اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے گئے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، رب العالمین نے یہاں بھی فرمایا یہ میرے نبی کے صحابہ پر الزام لگاتے ہوئے کہہ رہے ہیں اللہ کو یہ توہین برداشت نہیں کی، اللہ کو یہ توہین برداشت نہیں ہے، یہ میرے نبی کے صحابہ کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ فَيَسْخَرُونَ مِنْهُمْ سَخِرَ اللَّهُ مِنْهُمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ۔ یہ نبی کے صحابہ کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ اللہ نے کہا یاد رکھو میرے نبی کے صحابہ کا مذاق اڑانے والوں، اب میں تمہارا مذاق اڑاؤں گا۔ رب کا مذاق کیا ہے؟ نبی کی شان میں، نبی کی صحابہ کی شان میں، ان کی عزت اور مقام میں گستاخیاں کرنے والوں اپنا مقام سن لو۔ اللہ اکبر، نبی پر، نبی کے صحابہ پر تبرہ کرنے والوں اپنے انجام کے بارے میں سن لو۔
लो, रब कहता है फयस्खरून मिनहुम सखीर अल्लाह मिनहुम वलहुम अज़ाबुन अलीम। तुम मेरे नबी के सहाबा का मजाक उड़ा रहे हो, अल्लाह कहता है अब तुम्हारा मजाक उड़ेगा। वो मजाक ये होगा कि मैं तुम्हें जहन्नम में फेंकूंगा। सहाबा की गुस्ताखियां करने वाले, सहाबा की शान में तौहीन करने वाले, सहाबा पर तबर्रा करने वाले, रब्बुल आलमीन फरमाता है ऐसे लोगों का ठिकाना दुनिया के अंदर भी आग पर मातम है और कल भी उन्हें जहन्नम की आग में चलना पड़ेगा। दुनिया में भी बुरा ठिकाना, अपने आप को सारी जिंदगी पीटते रहे। अल्लाह ने बर्दाश्त नहीं किया, मामूली सी उंगली अगर उठी है, अल्लाह अकबर। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अल्लाह अकबर, कायनात के इमाम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजीम सहाबी है। क्या रब ने उनकी शान बनाई है, क्या इज्जत है, क्या मकाम है। अल्लाह अकबर। पूरे तमाम लोगों के ईमान को एक तरफ रख दो, दूसरे पड़ने पर अबू बकर सिद्दीक के अकेले के ईमान रख दो, सबका ईमान मिलकर भी अबू बकर के ईमान का मुकाबला नहीं कर सकता। इतना रब ने मकाम दिया अबू बकर सिद्दीक। कुरान की आयत नादिल हुई, कुरान की आयत नादिल हुई, रब्बुल आलमीन तुमसे अपने रास्ते में खर्च करने को कहता है, सदका देने को कहता है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रास्ते से गुजर रहे थे। रास्ते में यहूदी जो है अल्लाह की इस आयत का मजाक उड़ा रहे थे कि मुसलमानों का, अल्लाह अकबर, मोहम्मद और मोहम्मद के सहाबा मुसलमान और ये अहले ईमान कहलवाने वाले जो है, इनका अल्लाह जो है वो फकीर हो गया है और अल्लाह के मुकाबले पर हम जो है अमीर हैं, इनके रब के मुकाबले पर हम अमीर हैं। इन्नल्लाह फकीरुन व नहनु अगनिया। जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उस जालिम की, उस यहूदी की बात को सुन लेते हैं और उसके करीब जाके अल्लाह अकबर उसे तमाचा रसीद कर देते हैं, तमाचा रसीद कर देते। वो सारे यहूदी मिलकर प्यारे पैगंबर ने सलाम की खिदमत में आ जाते और आकर कहते हैं ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये अबू बकर इसने मेरे मुंह पे तमाचा मारा है, मुझे थप्पड़ मारा है और सुना है कि आप अदल और इंसाफ के तकादों को पूरा करते हैं, आप क़िसास दिलाते हैं, मेरे मुंह पे इसने तमाचा मारा है। अल्लाह अकबर। अल्लाह के रसूल ने फरमाया क्या चाहते हो? कहा चूंकि अबू बकर ने मेरे मुंह पे तमाचा मारा है, मैं बदला लेना चाहता हूं कि मैं भी इसके मुंह पे तमाचा मारूंगा। क्यों? प्यारे पैगंबर ने इस्लाम ने पूछा अबू बकर ये बताओ क्या तुमने इसके मुंह पे तमाचा मारा है? अल्लाह की कसम अबू बकर सिर्फ अबू बकर ही नहीं है, बल्कि अबू बकर को रब्बुल इज्जत ने अबू बकर सिद्दीक बनाया है। झूठ नहीं बोलता। अबू बकर कहने लगे अल्लाह के रसूल हाँ मैंने तमाचा मारा है। वो यहूदी कहने लगे ए मोहम्मद अब तो ये अपनी जबान से खुद इकरार कर रहा है, अब तो हमें बदला मिलना चाहिए। करीब था कि अल्लाह अकबर, अल्लाह के नबी अभी समाअत कर रहे हैं, अल्लाह के नबी कायनात के इमाम अलैहिस्सलाम मामले पर गौर व खौज कर रहे हैं। अबू बकर कहते हैं अल्लाह के नबी हाँ मैंने तमाचा मारा है, लेकिन ये तो मुझसे पूछ लीजिए कि मैंने इसके ऊपर तमाचा क्यों रसीद किया है? इसलिए कि ये हमारे अल्लाह के बारे में तौहीन कर रहा था, अल्लाह की अल्लाह को अकबर शान में गुस्ताखी कर रहा था, मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ, ये हमारे अल्लाह को फकीर कह रहा था। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया हाँ भाई तुमने अल्लाह को फकीर कहा, अल्लाह के मुकाबले पर अपने आप को तुमने गनी कहा है। वो यहूदी कहने लगे ए मोहम्मद अबू बकर झूठ बोल रहा है, अबू बकर सिद्दीक माज़अल्लाह गलत बयानी नहीं कर सकते, अबू बकर सिद्दीक गलत बयानी नहीं कर सकते। अल्लाह के नबी फरमाते हैं अबू बकर ये तो झुठला रहे गए। अल्लाह अकबर क्या करें?
अबू बकर बता। उन यहूदियों ने कहा हमने ये नहीं कहा, हमने ये नहीं कहा। अबू बकर इल्जाम और बहतान लगा गए। अगर अबू बकर कहता है कि हमने आपके अल्लाह को फकीर कहा, उसके मुकाबले पर अपने आप को गनी कहा गए, अबू बकर से कहिए कि ये कोई गवाह लेकर आए, कोई गवाह लेकर। अब उस मौके पर तो ये यहूदी थे, मुसलमानों में अकेले अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। अल्लाह अकबर। ये सारा मामला करीब था कि मोहम्मद अलैहिस्सलाम अल्लाह अकबर फैसला करते, क्योंकि अबू बकर के पास कोई गवाह नहीं है। अबू बकर सिद्दीक कहने लगे अल्लाह के नबी, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो, ये बात करते हैं गवाह की, लेकिन आप इनसे पूछिए यकीनी तौर पर दुनिया वालों में से कोई गवाह उस मौके पर नहीं था। अगर उस मौके पर मेरा कोई गवाह था तो आसमान वाला मेरा गवाह था। मेरा गवाह सिर्फ अल्लाह है, मेरा गवाह सिर्फ अल्लाह है। प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलाम खामोशी फरमाते हैं। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम तहम्मुल मिजाजी का मुज़ाहिरा कर रहे हैं। अल्लाह के नबी का ये सहाबी कहता है कि अल्लाह मेरा गवाह है। आसमानों से अल्लाह की रहमत फिर जोश में आई। ये यहाँ पर अबू बकर की शान में गुस्ताखी कर रहे हैं। अबू बकर के चेहरे पर थप्पड़ मारने का मुतालबा कर रहे हैं। अल्लाह के ए मोहम्मद अलैहिस्सलाम इजाजत दीजिए मैं अबू बकर के मुंह पे चेहरे पे थप्पड़ मारो। आसमानों से अल्लाह ने जिब्रील को फिर भेजा, कुरान नाजिल कर दिया। लक़द समिअल्लाहु क़ौलल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहा फ़क़ीरुन व नहनु अग़निया सनक्तुबु मा क़ालू व क़त्लहुमुल अंबिया बिग़ैरि हक़। रब्बुल आलमीन ने आसमानों से जनाबे अबू बकर सिद्दीक की सच्चाई की गवाही दी। अबू बकर सिद्दीक की शान में गुस्ताखी करने वालों का ठिकाना जहन्नम करार दिया। फरमाया अल्लाह अकबर, ये कहते हैं कोई गवाह नहीं। अल्लाह ने कहा लक़द समिअल्लाह, मैं गवाही देता। जब इस काफिर ने, इस यहूदी ने कहा था कि अल्लाह अकबर, हमारा अल्लाह जो है मुसलमानों का अल्लाह फकीर हो गया है और उसके मुकाबले पर हम गनी है, हम अमीर है, हम मुस्तहकम है। अल्लाह अकबर। रब्बुल आलमीन फरमाता है हाँ हाँ मेरी मखलूक में से तो कोई गवाह नहीं था। लक़द समी अल्लाह, मैं आसमानों से गवाही देता हूँ कि इस यहूदी ने ये बात कही थी। क़ालू इन्नल्लाहा फ़क़ीरुन व नहनु अग़निया। सहाबा इकराम की बड़ी शान है, एक बहुत बड़ी फहरिस्त है कि सहाबा की जब भी गुस्ताखी की गई, वो यहूदियों ने की हो, वो बुत मत लोगों ने की हो, या अपने अंदर छुपे हुए आस्तीन के सांप मुनाफिकीन ने नबी के सहाबा की शान में गुस्ताखी की हो, अल्लाह अकबर, उसी वक्त रब की रहमत आसमानों पर जोश में आती है और अल्लाह अपने नबी के सहाबा की शान में, सहाबा की इज्जत में, सहाबा की रिफात में, सहाबा के मर्तबत में, सहाबा के मकाम में कुरान नादिल कर देता है और उन लोगों के अंजाम का भी उसी जगह पर जिक्र करता है जो नबी के सहाबा की शान में तौहीन करते हैं। जो रब ने बयान किए ना अंजाम, आज भी अगर नबी के सहाबा के बारे में, सहाबा की शान देखकर गुस्ताखी करेगा तो जो यहूदियों का हाल हुआ, जो बुत मत लोगों के बारे में रब ने उनके अंजाम के तज़किरे किए हैं, और जो मुनाफिकीन, इन्नल मुनाफिकीन फी दरकिल अस्फल, नबी के सहाबा पर सबसे पहले अगर कोई तबर्रा करने वाले थे, खुदा की कसम वो मदीना के मुनाफिकीन थे। अल्लाह ने उनको बर्दाश्त नहीं किया, बल्कि फरमाया इन्नल मुनाफिकीन फी दरकिल अस्फल मिनन नार, और मुजरिमीन जहन्नम के शायद किसी और तबके में होंगे, लेकिन नबी के सहाबा की शान में गुस्ताखी करने वाले जो है जहन्नम के निचले तबके के अंदर जाए। यह है नबी के सहाबा की शान में गुस्ताखी करने वालों का अंजाम। आप ना घबराएं, आप जज्बात में ना आया करें।
आप अपने गिरबानों को देखें, अपने हालात का जायजा ले, अपने मामलात को परखें, अपने शबो रोज देखें कि उन जालिमों को कैसे जुर्रत होती है। यकीनी तौर पर मैं और आप अपने ईमान में मजबूत नहीं है, मैं और आप अपने आमाल में मजबूत नहीं है, मैं और आप अपने किरदार के अंदर बेहतर नहीं है, तभी उन काफिरों को, काले मुंह वालों को मौका मिलता है। अगर मैं और आप जिस तरह आज अल्लाह अकबर रात के 1:45 बज रहे हैं, मस्जिद खचा खच भरी हुई है, सहन भी भरा है, बरामदा भी भरा है, मस्जिद के बाहर लोगों का एक जम गफीर नजर आ रहा है। अल्लाह अकबर, मेरा ईमान है जिस दिन आप लोगों की तादाद इसी तरह जिस तरह आज रात के 2 बजे मस्जिद में आप अल्लाह की, अल्लाह के रसूल की और सहाबा और अहले बैत की मोहब्बत में इकट्ठे हुए हैं, इसी तरह फजर की नमाज में इकट्ठा होना शुरू कर दे, किसी काफिर की कोई जुर्रत नहीं होगी, किसी काफिर की कोई जुर्रत नहीं होगी। मैं और आप कमजोर हैं, मैं और आप अपनी कमजोरियां उनको दे रहे हैं। जब मैं और आप अपनी कमजोरियों का इजहार करेंगे तो फिर उनको मौका मिलेगा। और मैं तो कहता हूं मुजरिम वो ही नहीं होंगे बल्कि उनसे बड़े मुजरिम मैं और आप होंगे। मौका मैंने दिया, मौका मैंने और आपने दिया। आइए दीन से जुड़ जाएं, अल्लाह की मोहब्बत को अपने दिल में बसाएं, नबी की मोहब्बत अपने दिल में पैदा कीजिए, सहाबा इकराम और अहले बैत की मोहब्बत, औलिया इकराम की मोहब्बतों को अगर मैं और आप अपने दिलों में पैदा करेंगे और उस तरह ईमान लेकर आएंगे जिस तरह नबी के सहाबा ईमान लेकर आए थे, उस तरह अपनी जिंदगी में उस किरदार को अपनाएंगे कि जिस किरदार को अपनाने का रब ने कुरान में हुक्म दिया है कि वल्लज़ीन तबअूहुम बिइहसान, मेरे नबी के सहाबा की जो तर्ज जिंदगी थी उस तर्ज को अगर तुम अपनाओगे, रब कुरान में कहता है मैं अपने नबी के सहाबा से तो राजी था, लेकिन चूंकि तुमने जो तर्ज जिंदगी अपनाई है वो तर्ज किसी आम का नहीं है, आम लोगों का नहीं बल्कि नबी के सहाबा का तर्ज है। अल्लाह अकबर, रब कहता है मैं नबी के सहाबा से तो राजी था लेकिन तुमसे भी राजी हो जाओ। नमाज़ें इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। फजर की नमाज में कौन कौन आएगा बाजमात नमाज? हाथ खड़े करो, हाथ खड़े करो, अल्लाह से वादा करो। लोगों ने दीगर चीजों में आपसे हाथ उठवाए, मुझसे हाथ उठवाए, खुदा की कसम जो मेरी और आपकी कमजोरियां है उसको दूर करने में मेरी और आपकी मेहनतें अगर हो, मैं फिर कहूंगा किसी काफिर की कोई जुर्रत नहीं होगी। सहाबा पर उंगली उठाना तो दूर की बात है, आप पर भी कोई उंगली नहीं उठा सके। आएंगे फजर में? नहीं आएंगे। फजर से पहले अगर जलसा ख़त्म हो गया आप तो अपने घरों में चले जाएंगे, अपनी अपनी मस्जिदों में नमाज पढ़ेंगे। आप कहेंगे जी हमारे पास तो उज़र है, नहीं, जो जहाँ है वो अपने अपने इलाके की मस्जिद में नमाज अदा करेगा इंशाअल्लाह। बोले जो वादा नहीं करता ना उसको भी फजर जमात से पढ़नी पड़ेगी इंशाअल्लाह। जो